بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے ویورز، یہ مقبرہ وادی السلام میں مقام امام جعفر صادق علیہ السلام ہے، عبادت گاہ ہے. امام صادق علیہ السلام جب مولا علی علیہ السلام کی زیارت پہ آتے تھے تو یہاں پہ قیام کرتے تھے. اور اس کے ساتھ ہی دوسرا مقام ہے مقام امام صاحب الزمان علیہ السلام. یہ زیارت ہے، زیارت امام صادق علیہ السلام. اور یہ مقام ہے مقام امام جعفر صادق علیہ السلام. سب مومنین کی نیابت میں زیارت کی ہے، زیارت امام صادق علیہ السلام اور زیارت امام مقام صاحب الزمان والاسر علیہ السلام. یہ مقامات وادی السلام نجف اشرف میں ہیں.
السلام علیکم یا صاحب العصر و زمان، اور یہ مقام صاحب الزمان ہے. السلام علیکم یا بقیۃ اللہ، یہ بھی ساتھ ہے مقام امام جعفر صادق علیہ السلام کے بالکل قریب. اور یہ امام بھی جب مولا علی علیہ السلام کی زیارت پہ آتے تھے تو یہاں پہ قیام کرتے تھے. جو مقام جعفر الصادق، جو مقام صاحب الزمان، ركعتين نماز تحيتين جعفر الصادق، ركعتين نماز تحيتين الإمام صاحب الزمان عجل الله فرجه.